بسم الله الرحمن الرحيم. तौर पे हमारे जहनों में बैठा हुआ जो कंसेप्ट है जूदो सखा के सिलसिले में वो सिर्फ महदूद पैमाने पे है कि जो पैसा खर्च करता है सिर्फ वही सखी माना जाता, जबकि उसकी और भी शक्लें हैं। अब एक बंदा मिस्कीन है, पैसा उसके पास बहुत ज्यादा नहीं है, तो क्या वो इस सिफत से महरूम रहे? नहीं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसको दूसरे मौके दिए हैं जहां से वो जूदो सखा का काम अपनी ताकत पर अपने बस के मुताबिक वो कर सकता है। अमूमी तौर पर ये सिफत करीमाना सिफत है, करीमाना अखलाक है, और अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजदीक पसंदीदा सिफत है। और अरब के लोग अमूमन इस खूबी से बड़े ही मुतसिफ थे। जूदो करम की खूबियां अरबों के अंदर इनके यानी बैठी हुई हैं, इनके इनके असल में ये चीज शामिल है, और बहुत से लोग इनके तो उनकी मिसाल दी जाती है, जैसे हातिम ताई का नाम बहुत सारे लोगों ने सुना होगा कि जहां पर जूदो सखा की बात की जाती है वहां पे उनकी मिसाल दी जाती है, और कुछ हकीकी किस्से कहानियां और कुछ गड़ी हुई बातें उनके साथ मिलाकर बहुत किस्से बयान किए जाते हैं। वो यही अरब के थे, कबीले ताल्लुक था, तो बड़ा ही और यानी मारूफ उनका खानदान था। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी उस खानदान की कदर करते थे उनके इस खूबी और अखलाक को देख करके। आदी बिन हातिम सहाबी गुजरे हैं, तो और वैसे ही आप जो पिछले दर्स में इब्राहिम अलैहिस्सलाम की जो का वाकया जो बयान किया गया, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो तरीका था जूदो सखा के ताल्लुक से, सहाबे कराम का जो मामला था जूदो सखा के ताल्लुक से, वो अपने आप में मिसालें हैं। जिस यानी उन जैसी मिसालें मिलना बड़ा ही यानी मुश्किल मामला है। तो ये सारी चीजें अरबों के अंदर मौजूद थी, इस्लाम ने आकर के इनको मजीद निखारा है, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से अल्लाह की राह में खर्च करने का बड़ा अजर व सवाब बयान किया गया, और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने वादा फरमाया कि जो हमारे हमारी राह में खर्च करेगा उसका वो खर्च करना जाया नहीं होगा, बल्कि उसको कई गुना करके उसको वापस मिलेगा। हत्ता कि कहीं कहीं अल्लाह की राह में खर्च करने को कर्ज से ताबीर किया गया है, कर्ज से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कर्ज से उसको ताबीर किया है। अब कर्ज का मतलब क्या समझते हैं? वो तो हम सब समझते हैं ना कि कर्ज जब आप किसी को देते हैं तो एक दिन उससे वापस मिलना होता है,
तो अल्लाह रब्बुल आलमीन अगर अपने राह में, अपने रास्ते में, अल्लाह के रास्ते में, दीन के रास्ते में अगर खर्च करने को कर्ज से ताबीर कर रहा है, तो इसका मतलब क्या है कि अल्लाह ने अपने ऊपर उसको लाजिम किया हुआ है कि जो बंदा मेरी राह में खर्च करेगा हम उसको लौटाएंगे और कई गुना करके लौटाएंगे। तो सुभानअल्लाह, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से यानी कई आयात के अंदर, कई हदीसों के अंदर अल्लाह की राह में खर्च करने पर उभारा गया है, तरगीब दी गई है। उन्हीं में से चंद आयतें या वो आयत जो मैंने सबसे पहले पिछले दस में पढ़ा था, الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم, जो लोग रात दिन अपने माल को खर्च करते हैं अल्लाह के राह में, पोशीदा तौर पे भी खर्च करते हैं, ऐलानिया तौर पे भी खर्च करते हैं, فلهم أجرهم عند ربهم, उनके रब के पास उनको अजर मिलने वाला है, ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون, उनको कोई खौफ नहीं होगा, कोई गम नहीं होगा। और इसी तरह से बखीली और शुहपने से, यानी ये शुह का जो दर्जा होता है वो बखीली से भी एक दर्जा ऊपर होता है। बुख्ल कहते हैं कि आपके पास माल है खर्च ना करें, ठीक है, इसको बखीली बोलते हैं। और शुह कहते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने आयत नाजिल फरमाई, वमन युका शुह नफ्सी फौलाइका हुमुल मुफ्लिहून, जो अपने नफ्स के शुह से बचा लिया गया तो वो कामयाब होने वाले लोग हैं। शुह क्या चीज है? बुखल से ऊपर का दर्जा क्या आता? कि आपके पास जो है आप उसको खर्च भी ना करें, जो दूसरों के पास है वो आप चाहें हमारे पास आ जाए, समझ गए, अपना पकड़ के रखें और दूसरों का अपनी तरफ खींचने की कोशिश करें। तो ऐसा बंदा जिसके अंदर शुह पाया जाएगा तो वो बंदा कैसे कामयाब होगा? जहां आपको अल्लाह के राह में अल्लाह को राजी करने के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह के दीन के रास्ते में खर्च करने का मकाम होगा, वहां आप खर्च नहीं करेंगे हैं? तो अल्लाह आपसे कैसे खुश होगा? और अल्लाह खुश नहीं होगा तो आपको कामयाबी कैसे मिल सकेगी? तो बड़ी यानी मंतिक कि शुह का जो दर्जा है बुख्ल के अंदर वो बड़ा खतरनाक दर्जा है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि रब्बुल आलमीन हम सबको इस मकाम और इस मर्तबे के बुख्ल से महफूज रखे। लेकिन यहां पर एक चीज में आज तंबीह करना चाहता हूं कि याद रहे कि अल्लाह की राह में खर्च करने का बड़ा मकाम है, बड़ा मकाम है, लेकिन बंदे को दरमियानी रास्ता इख्तियार करना चाहिए। ऐसा नहीं है कि आप इस तरह से खर्च करो, अगर वो अल्लाह की राह में खालिस जा रहा है तो अगर उतना भी हुआ तो मसला नहीं, लेकिन ऐसी जगह अपने मालों को खर्च करने से बचे जो अल्लाह की नाराजगी का रास्ता हो, अल्लाह की नाराजगी की जगह हो, या हत्ता कि अगर मुबाह जगहों में भी खर्च करें तो इतना ना खर्च करें कि वो इसराफ के दर्जे तक पहुंच जाए। इसराफ और तबजीर से बचते हुए खर्च करना है आपको अल्लाह की राह में। जैसे अबू बकर रजी अल्लाह तआला अन्हु पूरा माल ले आए जिहाद में, वो आप करें, लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं अल्लाह ने हमको दिया है तो हमको खर्च करने में क्या है, तो अपने पहनने ओढ़ने और जरूरी और गैर जरूरी हर जगह बंदा खर्च करने को अपने लिए फख्र समझता है। तो नहीं, यहां पर कंट्रोल करना है। मैं उसी जगह यानी الذين ينفقون اموالهم नहीं وآت ذي القربى, जो मैंने आयत पढ़ी وآت ذي القربى حقه والمسكين, قرابت داروں کو اور مسکین کو ان کے حقوق دیں۔ اب رشتہ داری کے جو حقوق ہے, صلہ رحمی کے تعلق سے درس گزر چکا ہے, صلہ رحمی کا جو مقام ہے کتنی فضیلت کی چیز ہے کہ آپ رشتہ داروں کے حقوق ادا کریں, جن میں پہلے نمبر پہ پہلے درجے میں والدین آتے ہیں, پھر اپنے قریبی رشتہ دار آتے ہیں, اپنے بھائی بہن آتے ہیں, بھتیجے آتے ہیں, ننیہال ددھیال کے رشتے آتے ہیں, ان کے حقوق ادا کرنا ہے, مساکین کے حقوق ادا کرنے ہیں, ان کے اوپر خرچ کرنا ہے۔ لیکن وابن السبیل, اس کے ساتھ ساتھ اللہ رب العالمین فرماتے ہیں ولا تبذر تبذیرا, اور بالکل مال کو اپنے ایسے
छींटते और बोते ना चलो, यानी खर्च करने में इतना मुबालगा ना करो। इन्नल मुबद्दिरीन कानू इख्वान अश्शयातीन, इसलिए कि बेदरेग जायज व नाजायज जगहों पे अपने माल को खर्च करने वाला वो शैतान, ये शैतानों के भाई हैं। और शैतान की सिफत क्या है? शैतान अल्लाह रब्बुल आलमीन का नाफरमान बंदा है, नाशुकरा बंदा है, समझे? इन्नल मुबद्दिरीन कानू इख्वान अश्शयातीन व कान अश्शैतान लिरब्बिही कफूरा। और शैतान क्या था? अपने रब का कुफ्र करने वाला बंदा है शैतान। इबलीस से शुरू हुआ सिलसिला और अभी तक ये सिलसिला जारी है, तो हमको इस सिफत से अपने आप को महफूज रखना है। तो कैसा? दरमियानी रास्ता, खास तौर पर उन जगहों पे जहां हम मुबाह जगहों पे पैसा खर्च करते हैं, तो वहां पे हमको क्या चाहिए कि हम दरमियानी रास्ता इख्तियार करें, मुबालगा नहीं। यानी सुभान अल्लाह, बहुत सारे लोग जब पैसा ज्यादा हो जाता है तो पैसे की कीमत चूंकि उनके पास कम हो जाती है, वरना पैसा तो वही पैसा है। और हम इंसान लोग आम तौर पर अल्लाह की दी हुई नेमतें जब तक कम रहती हैं तो उसकी कीमत हमको अच्छा समझ में आती है, लेकिन जैसे ही वो नेमतें बढ़ती हैं, ज्यादा होती हैं, तो उनकी कीमत हमारे नजदीक कम हो जाती है और उसकी हम कद्र करना छोड़ देते हैं या भूल जाते हैं। उसकी मिसाल हम छोटी सी देते हैं, हम वजू करने में अगर पानी टोटी से फुल आ रहा है तो पूरी टोटी खोल देते और कितना पानी जाये हो जाता, और अगर उसी जगह पानी कम हो जाए तो हम खुद ही टोटी बंद करके कतरे कतरे गिराकर वजू करते, वजू तब भी हो रहा है और वो अभी हो रहा है। तो जब पानी आने हम ये चीज भूल जाते हैं कि यही पानी जो अभी इसकी कीमत, तो पहले से ही से भी कम पानी से आप वजू कर लिया करते थे, समझिए, एक मुद यानी तकरीबन आधा लीटर के आसपास या उससे कमोबेश पानी, उससे आप पूरा वजू कर लिया करते थे। और खुद प्रैक्टिकल हमारे सामने है कि जब पानी कम आता है तो हम खुद कितने यानी कतरे गिरा करके, हो सकता है आधा लीटर से कम पानी में हमारा भी वजू हो जाता है, लेकिन जब पानी फुल आ रहा होता है तो, अब पानी कितनी बड़ी नेमत है कि अगर आपको प्यास लगी हो पानी ना मिले तो आप समझे क्या होगा, हैं? लेकिन जब वाफिर मकदार में मौजूद है तो हम भूल जाते हैं कि यही चीज अगर कम हो जाए तो क्या हालत होगी हमारी। और इसी तरह से सारी मिसालें, वक्त की मिसाल, ये वक्त हम कितने गपशप में कितना वक्त जाया कर देते हैं, है कि नहीं? वक्त यही है, जब हमारा ट्रेन का सफ़र हो, जहाज़ का सफ़र हो, आपके पास 2 घंटा बचा हुआ है, 1.5 घंटा बचा हुआ है, 1 घंटा बचा हुआ है फ्लाइट उड़ने में, तो उस वक्त हम कैसा मिनट गिनते हैं, गिनते हैं या नहीं गिनते हैं? आपको ड्यूटी पे जाना है, 10 मिनट बाकी है, गाड़ी अभी देर है, भीड़ में फंस गई है गाड़ी आपकी, उस वक्त हम मिनट क्या सेकंड का भी हिसाब लगाते हैं, लगाते हैं नहीं लगाते हैं? लेकिन वही जब हमारे पास टाइम होता है तो हमें उसका कोई एहसास नहीं होता है, जबकि वक्त ये हमारी जिंदगी का हिस्सा है, हमको इसकी कदर करनी चाहिए, इसका हिसाब देना है हमको, देना या नहीं देना है? لن تزول قدم عبد يوم القيامه حتى يسال عن اربع, قیامت کے دن بندے کا پیر ٹھہرنے نہیں پائے گا ٹھیک سے یہاں تک کہ اس کو 4 چیزوں کا جواب دینا پڑے گا, جس میں سے عن عمره فيما افنى, پوری زندگی کا ایک سوال اور جوانی کا ایک الگ سوال, وعن شبابه فيما ابلى, جوانی کے بارے میں سوال ہوگا کہاں گھلایا جوانی, کہاں کھپایا, کہاں ختم کیا, علم کے بارے میں سوال ہوگا, مال کے بارے میں 2 سوال ہوگا, من اين اكتسبه وفيما انفقه. تو میرے بھائی اور دوستو, میں جس چیز کا یہاں پر آپ کو اس کی یاد دہانی کرانا چاہتا ہوں کہ اللہ کی نعمتوں کی قدر کرنا سیکھیں, اللہ کی نعمتوں کی قدر کرنے کی عادت ڈالیں. وہ نعمت آپ کے پاس کم ہو یا زیادہ ہو, نعمت تو وہی نعمت ہے, آپ کے کام وہی مسئلہ ہے کہ آپ کے پاس ابھی یہ چیز زیادہ ہے, آپ کے فائض شعاری کے ساتھ اس کو استعمال کریں اور زیادہ جو ہے اس کو دوسرے کو دے دیں. ایک حدیث میں آتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک سوار آئے, اپنی سواری لے کر آئے,
اور دائیں بائیں دیکھنے لگے, یعنی سفر کی حالت میں تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, راوی کا بیان ہے, فرمایا جس کے پاس سواری زیادہ ہو وہ دوسرے کو دے دے, جس کے پاس توشہ زیادہ ہو دوسرے کو دے دے, جس کے پاس یہ چیز زیادہ ہو دوسرے کو دے دے, جس کے پاس وہ چیز زیادہ ہو دوسرے کو دے دے. یہاں تک کہ کہتے ہیں صحابی, ان کا اپنا یعنی اپنی نوٹس ہے, کہتے ہیں اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی باتوں کے بارے میں بیان فرمایا کہ اگر کسی کے پاس اپنی ضرورت سے زیادہ یہ چیز, تو بخیل ہی نہ کرے, اپنے گھر میں اس کو بند, اپنے جیب میں اس کو نہ رکھے, بلکہ اپنے دوسرے بھائی کو استعمال کرنے کے لیے دے دے. کہتے ہیں ہم نے سوچا کہ شاید اب کسی مال میں بھی بندے کا اگر اس کی ضرورت سے زیادہ ہے تو اس کا اپنا حق نہیں ہے, بلکہ اس سے زیادہ حق دوسرے بھائیوں کا ہے. لیکن ہمارا حال کیا ہے, یعنی کیسے بھی ایسے تیسے خرچ کرتے ہیں, اور وہیں پہ کبھی کبھی, یعنی ہمارے ملکوں کا حال دیکھیں, ضرورت مند کتنے لوگ ہیں, لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ نہیں, یہ مال اللہ رب العالمین نے ہم کو دے دیا ہے تو ہم اس کے خرچ کرنے کے مختار ہیں, جیسے چاہیں ویسے. یقیناً وقتی طور پر اللہ رب العالمین نے آپ کو یہ اختیار دے رکھا ہے, آپ کے جیب میں پیسہ ہے آپ چاہیں, لیکن اس کا حساب ہونے والا ہے, اس کا حساب ہونے والا ہے. اور کتنے لوگ اللہ کی نعمتوں کی بے قدری کرتے ہیں, ناقدری کرتے ہیں, تو اسی زمان میں, اسی زمین میں, اسی زندگی میں ان کی نعمتیں چھن جاتی ہیں. لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. تو اس چیز کو ہمیں یاد رکھنا چاہیے. تو درمیانی جو اعتدال کی راہ ہے, وہ راہ ہم کو اختیار کرنی چاہیے, ہم کو تبذیر سے کام نہیں کرنا چاہیے. لیکن اللہ کی راہ میں خرچ کرنے میں آپ دل کھول کر خرچ کیجئے, اللہ کی راہ میں دل کھول کر خرچ کیجئے. خرچ نہ کرنا یہ ہلاکت کا سبب ہو سکتا ہے. اللہ کی راہ میں خرچ نہ کرنا, مال کو پکڑ کے رہنا, یہ ہماری ہلاکت کا سبب ہو سکتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ایک حدیث ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حدیث قدسی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, ابن آدم, اے بنو آدم, یعنی اے انسان, اے آدمی, انک ان تبذل الفضل خیر لک, کہتے ہیں اپنی ضرورت سے زیادہ جو اللہ کی نعمت ہے اگر تم اللہ کی راہ میں اس کو خرچ کر دے رہے ہو تمہارے لیے بہتر ہے یہ. اور وان تمسکہ شر لک, اس کو روک کے رکھو, پکڑ کے رکھو, تو یہ حدیث قدسی میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رب العالمین کی طرف سے بیان فرما رہے ہیں کہ یہ تمہارے لیے شر ہے, برائی ہے, شر ہے, برائی ہے. وَبْدَأْ بِمَنْ تَعُول, لیکن خرچ کہاں کرنا, ہم لوگ صدقہ کرنے کا تصور ہمارے دلوں کے اندر کیا ہے کہ جب ہم اپنے گھر سے باہر کسی کو دیتے تب صدقے کا تصور آتا ہے, یہ نہیں ہے, یہی ہے نا. کسی نے سوچا ہوگا اپنی بیوی پہ خرچ کر رہا ہے تو صدقہ کر رہا ہے, نہیں کوئی سوچتا ہے نا. لیکن اللہ رب العالمین کے یہاں ہر چیز جو اللہ کی رضا کے لیے اپنی نیت کی نیکی کے ساتھ خرچ کریں گے وہ ضائع ہونے نہیں ہے. یہ بیوی اللہ کی امانت ہے آپ کے پاس, اس پہ خرچ کرتے ہیں, بچے اللہ کی امانت ہیں آپ کے پاس, ان پہ خرچ کرتے ہیں تاکہ ان کی اچھی تربیت ہو سکے, یہ خوشحال رہیں, ان کو اللہ رب العالمین سے ڈرنے کی تلقین کرتے ہوئے ان کی تربیت اچھی آپ کر رہے ہیں. جو پیسہ ان کے اوپر آپ خرچ کر رہے ہیں وہ آپ کے حق میں صدقہ لکھا جا رہا ہے, صدقہ لکھا جا رہا ہے. فرماتے ہیں وَبْدَأْ بِمَنْ تَعُول, سب سے پہلے تم خرچ کس کے اوپر کرو, اپنے خاندان والوں پر. خاندان والوں سے مراد اپنی فیملی پر, اپنی نجی, اپنی بیوی, اپنے بچے, بیٹیاں, بیٹے, اپنے پوتے, نوازے, ان کے اوپر خرچ کرو. وَالْيَدُ الْعُلْيَا خَيْرٌ مِّنَ الْيَدِ السُّفْلَى, اور دینے والا ہاتھ, اوپر والا ہاتھ نیچے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے. اور اگر اوپر سے لے تو نہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں ہم لیں گے لیکن اوپر سے اٹھا لیں گے, ہمارا یہ ہاتھ اوپر رہے گا. لیکن مراد یہاں پر یہ ہے الید العلیا سے کہ دینے والا ہاتھ, بھلے ہی آپ نیچے کر کے دیں, اٹھانے والا اوپر سے اٹھائے, لیکن وہ نیچے والا ہاتھ بھی اگر دینے والا ہاتھ ہے تو وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس حدیث کے مطابق اوپر والا ہاتھ ہی مانا جائے گا. سمجھ گئے, الید العلیا خیر من الید السفلا, اوپر والا ہاتھ یعنی دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہوتا ہے.
تو کہنے کا مطلب یہ کہ اس دین کے اندر اللہ کی راہ میں خرچ کرنے پر بہت ہی رغبت دلائی گئی ہے, بڑا اجر ہے. آپ اپنی ضرورت سے زیادہ چیزیں اپنے بھائیوں کی مدد اور اپنے بھائیوں کے کام میں لاتے ہیں, تو یہ نہ سمجھیں کہ آپ کا مال ضائع ہو رہا ہے, آپ بہت اچھی جگہ اس کو سیف کر رہے ہیں, بینک سے بھی کہیں زیادہ محفوظ جگہ میں آپ اس کو رکھ رہے ہیں کہ جس کا بدلہ ایک دن آپ کے پاس واپس آنا ہے. میں نے جو موضوع آج کے لیے کہا تھا کہ اس کی شکلیں کیا ہو سکتی ہیں, آپ جو جود و سخا کرم یعنی اللہ کی راہ میں آپ زیادہ سے زیادہ جو خرچ کرنا چاہتے ہیں تو کن کن طریقوں سے خرچ کر سکتے ہیں. میں نے کہا کہ ہمارے جو ذہنوں میں جو بیٹھا ہوا مفہوم ہے خرچ کرنے کا, وہ صرف مال ہے کہ آپ کسی کو دے دیں تو اسی کو صرف خرچ کرنا بولتے ہیں, لیکن آپ جود و کرم کسی بھی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ شروع کرنے سے پہلے ایک چیز, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کتنی مشہور حدیث ہے, تبسم کا فی وجہ اخیک صدقہ. ہم جانتے ہیں مال صدقہ کریں گے تبھی صدقہ ہوگا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی سے کسی کے سامنے مسکرا دو, کسی کے دل میں خوشی ڈال دو, کسی سے پرتپاک انداز میں مل لو, خوش آمدید کہہ دو, خندہ پیشانی سے اس سے ملاقات کر لو, یہ تمہارے حق میں اللہ کے یہاں صدقہ لکھا جاتا ہے. مال نہیں ہے لیکن صدقہ ہے. مطلب کیا ہوا اس کا کہ صدقہ صرف مال کا ہی نہیں ہوتا ہے بلکہ بے مال بھی آپ صدقہ کر سکتے ہیں ہمارے اپنے دل کے جذبے اور نیت کے مطابق اسلام کی تعلیمات پر عمل کر کے. تو سب سے جو پہلی بات ہے وہ مال کی ہی بات ہم کرتے ہیں اس لیے کہ زیادہ تر شکلیں اس کے تعلق سے ہی ہیں. اب مال خرچ کرنے کا کیا طریقہ ہو سکتا ہے؟ مال خرچ کرنے کا آپ کسی کو کھانا کھلائیں, کسی کو کپڑا پہنائیں, کسی کو اس کی ضرورت ہے جو بھی ضرورت ہے آپ اپنے مال سے اس کو اس کی ضرورت پورا کر دیں, کسی بیوہ کی مدد کریں, کسی یتیم بچے کی مدد کریں, کسی غریب بچی کی شادی کا مسئلہ ہے, صرف بچی کی نہیں غریب بچے کی شادی کا مسئلہ ہے. ہمارے یہاں چونکہ جہیز کا مسئلہ ہے اس لیے تصور صرف ایک ہی طرف جاتا ہے, یہاں معاملہ الٹا ہے. آپ کے سعودی میں یہاں کی جمعیات خیریہ جتنے ہیں وہ لڑکیوں کی مدد نہیں کرتے کیونکہ ان کو اس سماج میں لڑکیوں کی مدد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. پھر کس کو ضرورت ہے؟ لڑکوں کو مدد کرنے کی ضرورت ہے. تو لڑکے جا کر درخواست دیتے ہیں ان کو 20,000, 30,000, 10,000 جو بھی اس جمعیہ کی طاقت کے مطابق وہ لڑکوں کی مدد. تو اگر ہمارے یہاں بھی اس طرح کی شکل صورت بنے اور جہیز کی شکل ختم کر کے اگر یہ دوسری والی شکل آئے تو یہ زیادہ بہتر ہے, یہ اسلام سے زیادہ قریب تر ہے. لیکن ہم اس موضوع پہ نہ جا کر کے کسی بھی حال میں اگر کسی غریب بچی کی شادی صرف مال نہ ہونے کی وجہ سے رکاوٹ بنی ہوئی ہے اور آپ اس رکاوٹ کو اپنے مال کے ذریعے ختم کر دیتے ہیں تو آپ کے لیے صدقہ جاریہ ہے, سمجھ گئے؟ آپ کے لیے صدقہ ہے, بہت بڑا صدقہ ہے اور آپ کے جود و کرم کی ایک نشانی ہے کہ آپ نے کسی کی شادی اپنے پیسے سے کرا دی. اللہ رب العالمین نے جو نعمت دی تھی اس نعمت کو آپ نے اس نعمت کے شکریہ ادا کرنے کے طور پر اس نعمت کو کسی اور کے لیے خرچ کیا, سمجھئے؟ تو بہت ساری شکلیں ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے کہ ایک شخص اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نزدیک سب سے محبوب بندہ کون ہے اور سب سے محبوب عمل کون سا ہے؟ ای الناس احب الی اللہ, پہلا سوال. دوسرا سوال, وہ ای الاعمال احب الی اللہ, لوگوں میں سب سے محبوب اللہ کے نزدیک کون ہے اور اعمال میں کاموں میں سب سے بہترین یعنی نیک کاموں میں سب سے بہترین کام اللہ کے نزدیک یا سب سے پسندیدہ کام کون سا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, احب الناس, سنیے غور سے, احب الناس الی اللہ تعالی انفعہم للناس, لوگوں میں اللہ کے نزدیک سب سے محبوب بندہ وہ ہے جو لوگوں کے لیے سب سے زیادہ نفع بخش ہو.
किधर? अब यहां क्या फरमाया, देखिए गौर करने की चीज है, अनफअहुम लिन्नास, लोगों के लिए सबसे ज्यादा नफा बख्श हो। यहां तरीका मुतय्यन नहीं किया, यह नहीं फरमाया कि जो लोगों को लोगों के दरमियान ज्यादा पैसे पैसे बांटने वाला हो, ये नहीं फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। ये भी फरमा सकते थे जो हमारे दिलों में जो तसव्वुर बैठा हुआ है उसके हिसाब से, लेकिन फरमाया अनफअहुम लिन्नास, लोगों के लिए नफा बख्श हो। एक एक मुआशरे में कभी कभी कोई कोई बंदा, जैसे हमारे यहां समाज सेवक सेवक बोलते हैं, हैं, मुआशरे में खिदमत गुजारी में उसका नाम हो जाता है, उनके भी काम आता, उनके भी काम आता, उनके भी काम आता, उनके भी काम आता, सारे लोग उसको पसंद करने लगते हैं, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन भी ऐसे बंदे को पसंद फरमाते हैं। तो फरमाया लोगों में अल्लाह के नजदीक सबसे ज्यादा महबूब वो बंदा है, वो शख्स है जो लोगों को सबसे ज्यादा नफा पहुंचाने वाला हो। समझिए कितनी अजीम हदीस है, और हमको यानी बिल्कुल बंद होके नहीं रहना चाहिए, सिर्फ हमको अपने से मतलब है, सुबह से शाम तक हमारा शेड्यूल सिर्फ अपने मतलब से मतलब नहीं, जितना भी मुमकिन हो आप दूसरों के काम आने की कोशिश करें। अनफा व अहब्बुल आमाल इलल्लाह, देखिए नेक कामों में सबसे महबूब काम अल्लाह के नजदीक सुरूरुन तुदखिलहु अला मुस्लिम, किसी मुसलमान आदमी के दिल में खुशी दाखिल कर देना, ये सबसे बड़ा अल्लाह के नजदीक सबसे महबूब काम है। अब कैसे खुशी दाखिल करेंगे? एक बंदा किसी भी जरूरत की वजह से महमूम मगमूम बैठा हुआ है, आप आते हैं और उसके काम आ जाते हैं, जिस चीज के लिए वो रंजीदा था, गमगीन था, वो उसका गम आप खत्म करने का सबब बन जाते हैं, मुहैया कर देते हैं, कितना खुश होगा वो बंदा है? आपको ये अल्लाह के नजदीक बहुत नेक अमल, अल्लाह के नजदीक महबूब अमल के हैसियत से आपने ये कम ये अमल ये काम पेश किया। सुभानअल्लाह। औ तकशिफ अन्हु कुर्बा, या वो किसी मुसीबत में पड़ा हुआ है इंसान, आप उस मुसीबत से उसको अपने माल से, अपने जाह से, सिफारिश से, सिफारिश करने का भी बड़ा मकाम है, वमन यशफा शिफाअतन हसना फलहु फलहू नहीं मैं यशफा शिफातन हसना फलहू नसीब मिन्हा, तकरीबन यही अल्फाज हैं मेरे ख्याल से, कि जो बंदा कोई नेक सिफारिश करता है किसी के अच्छे काम के लिए, तो उस सिफारिश के बाद जो काम होता है, उस काम का जो अजर मिलता है, उस अजर का एक हिस्सा सिफारिश करने वाले को मिलता है। समझिए, तो इतना बड़ा कुरान में आया हुआ है, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इश्फाउ तुजरू, तुम लोगों के लिए जहाँ सिफारिश की ज़रूरत हो वहाँ सिफारिश करो, तुमको अजर मिलेगा। तो ये कुछ नहीं, हमारे पास माल नहीं, किसी चीज़ कुछ नहीं, लेकिन किसी के पास किसी की जरूरत थी, आपने सिफारिश कर दी, तो फरमाया कि सुरूर तुदखिलहु अला मुस्लिम, किसी मुसलमान बंदे के दिल में सुरूर दाखिल कर दो, औ तकशिफ अन्हु कुर्बा, या किसी मुसीबत में वो पड़ा हुआ है वो मुसीबत से निजात दिला दो, औ तक़दी अन्हु दैनन, कोई बंदा मकरूज है कर्ज से वो जूझ रहा है, आपने अपने माल के जरिए या अपने किसी भी, आपके पास माल नहीं है, किसी के पास माल है, सुभान अल्लाह, दीन इस्लाम के अंदर कोई भी जर्रा बराबर भी काविश भी आपकी रायगा नहीं जाती है, आपके पास माल नहीं है, लेकिन किसी माल वाला आपके पहचान वाला है और आपने उससे सिफारिश, भी फला आदमी बहुत परेशान है, मकरूज है, उसको 1000 रुपये 2000 रुपये 10000 जो भी है उसका कर्जा, अगर आप उसकी मदद कर देंगे उसका कर्ज अदा हो जाएगा और वो बंदा छुट्टी पा जाएगा, इससे उसने माल उसका कर्जा उसका, आप सिर्फ बीच में वास्ता बन गए, आपको भी उसके बराबर अजर मिलेगा। समझिए, औ तक़दी अन्हु दैनन, औ तत्रुदु अन्हु जुअन, भूखा है आपने उसको खाना खिला दिया, भूखा है खाना खिला दिया, प्यासा है पानी पिला दिया, कितने बड़े अजर का काम है। और बाद औकात यकीन माने यानी कि इंसान, और यह किसी के साथ भी हो सकता है,
ایسی یہ پیٹ کا معاملہ تو بڑا خطرناک معاملہ ہے نا, اور کبھی کبھی انسان کی زندگی میں ایسے مواقع آ جاتے ہیں کہ اس کو کچھ نہیں, دنیا کی کوئی نعمت نہیں چاہیے, پیٹ بھر کھانا چاہیے, بس پیٹ بھر کھانا چاہیے, یا پیاس لگی ہے پانی چاہیے, اور یہ اس وقت اس کی ضرورت کے مطابق سب سے بڑی نعمت ہوتی ہے. آپ اس کے کام کوئی بہت زیادہ نہیں. ہم لوگ اپنے گھروں میں ہوتے, پوچھئے کبھی کبھی مسافر اگر ہے اور واقعی کوئی حادثہ اس مسافر کے ساتھ پیش آ گیا ہے اور وہ ایک حللے کا ایک پیسے کا محتاج ہو گیا کسی بھی وجہ سے, اور اگر وہ بندہ کبھی اس نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا ہے اور اس سچویشن کا شکار ہو جائے, تو آپ تصور کیجئے اس وقت اپنے آپ کو اس کی جگہ رکھ کر آپ تصور کیجئے کہ کیا سچویشن ہوگی, کیا سائیکولوجی ہوگی, کیا نفسیات ہوگی, اور اس نفسیات میں اگر کوئی آپ کے کام آ جائے تو آپ کے دل میں کیا خوشی ہوگی. میرے بہت چھوٹا تھا میں, میرے والد صاحب کا, ہمارے یعنی والد صاحب بھی بہت مالدار نہیں تھے, لیکن یہ چیزیں الحمدللہ یعنی بہت خوشی محسوس کرتے تھے اگر گھر میں کوئی مہمان آ جائے تو. ہمارا گھر روڈ ہے ایک, اس سے قریب ہے, اور یہ روڈ اس کے دونوں طرف سیلاب کا پانی بہت آتا تھا پہلے, اور سیلاب کا پانی جب آتا تھا کبھی کبھی روڈ کٹ جاتا تھا, دور تک کٹ جاتا تھا, ذرائع آمد و رفت جو ادھر کا بندہ ادھر, ادھر کا بندہ ادھر, ساری چیزیں بس اور چھوٹی گاڑیاں بڑی گاڑیاں سب بند ہو جاتی تھیں. پتہ نہیں کہاں کا بندہ تھا معلوم نہیں اس کو, اب یہ ایک گاؤں سے نکل کر روڈ پر ایسے حالات میں جاتے ہی تھے, والد صاحب بھی جاتے تھے, اس کو دیکھا ایک دن, وہ ایک چھوٹی سی پلیا تھی بیٹھا ہوا وہاں پر, صبح بھی گئے دیکھا, دوپہر کو بھی دیکھا, شام کو بھی دیکھا, دوسرے دن بھی دیکھا, کیا ماجرا ہے, بھوکا پیاسا, کسی سے کچھ نہیں, نہ بات کر رہا ہے نہ کچھ, سفید پوش یعنی اچھے پوشاک کا, غیر مسلم تھا آپ کو بتاؤں میں, غیر مسلم, لیکن وہ کٹا ہوا, اس کے پاس بولا نہ ہمارے پاس کوئی پیسہ ہے کیسے, والد صاحب اس کو بلا کر لے کر آئے گھر, اس کو گھر پہ کھانا بھی کھلایا, غیر مسلم ہے کیا, لیکن انسان تو ہے نا, جانوروں کو کھلانے پلانے میں اجر ملتا ہے تو انسان کو کھلانے پلانے میں اجر کیوں نہیں ملے گا. کھانا بھی کھلائے, ایک دن تقریباً وہ ہمارے گھر پہ رہا, اور اس کی یعنی ہم بچے تھے لیکن اس کی خوشی اور جو اطمینان تھا, جو اس کو سکون حاصل ہوا, اس کا اندازہ ہمیں بھی کرنے میں مشکل نہیں ہوا کہ یہ بندہ کتنا پریشان حال تھا اور ابھی اس کا پیٹ بھر کے اس کو کتنی خوشی حاصل ہو رہی ہے. اور اس نے جو باتیں بتائیں, مالدار آدمی تھا, کئی ٹرانسپورٹ کا یا کس چیز کا مالک تھا, لیکن یہاں وہ خلاص کچھ بھی نہیں ہے. اور آج جیسے تو نہ موبائل کا زمانہ, نہ میں سمجھتا ہوں شاید 30 سال, کم سے کم 30 سال پہلے کی بات ہوگی, کم سے نہ موبائل کا زمانہ ہے نہ کسی اور چیز کا, کچھ نہیں کٹا ہوا ہے, تو وہ ایک مسکین ہے اس وقت, سمجھ گئے. اس والد صاحب سے اس نے بہت باتیں, ایسا ہے ویسا ہے بتایا سب کچھ, لیکن المہم کھانا کھلا کے اس کو جاتے ہوئے اس کے گھر تک تقریباً کرایہ دے کر والد صاحب نے بھیج دیا اس کو. تو یعنی جاتے ہوئے اس نے اتنا شکریہ ادا کیا کہ ہم اس کو بیان نہیں کر سکتے ہیں. یہ سچویشن کسی کے ساتھ بھی آ سکتی ہے, نہیں آ سکتی, کبھی بھی یہ دنیا ہے, ہم کہاں کہاں جاتے ہیں, کہاں کہاں سفر کرتے ہیں, اور کبھی یہ آزمائش کسی کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے, تو اس کو سمجھنا چاہیے, اور اس وقت بندے کی ضرورت کا احساس اور وہ دل ہمارے اندر ہونا چاہیے جو یہ احساس کر سکے, اور اس احساس کے بعد اگر ہمارے اندر وہ طاقت ہے کہ اس بندے کے کام آ سکیں تو کام آنے میں ہم کو خوشی محسوس کرنی چاہیے, اور یہ اللہ کے یہاں بڑے اجر کا کام ہے, سمجھ گئے. تو یہاں پر میں بات یہاں سے یہ شروع ہوئی تھی کہ او تقضی عنہ دین او تطرد عنہ جوعا, بھوکا آدمی ہے اس سے بھوک دور کر دو, بس ایک ٹائم کا کھانا کھلا دیے آپ, تو یہ کیا ہے, بات کہاں سے شروع ہوئی, احب الاعمال الی اللہ, اللہ کے نزدیک یہ سب سے محبوب کاموں میں سے ایک کام ہے. چند لقمے کھانا کھلانا یہ اللہ کے نزدیک محبوب کاموں میں سے ایک کام ہے. آگے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, وَلَأَنْ أَمْشِي
مَعَ أَخٍ فِي حَاجَةٍ أَحَبُّ إِلَيَّ مِنْ أَنْ أَعْتَكِفَ فِي هَذَا الْمَسْجِدِ شَهْرًا. کہتے ہیں میں اپنے کسی مسلمان بھائی کے ساتھ اس کے کام آنے کے لیے جاؤں یہ میرے نزدیک. کون فرما رہے یہ؟ سید الکونین صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں. فرما رہے ہیں کہ میں اپنے کسی مسلمان بھائی کی خدمت کے لیے جاؤں یہ اس مسجد میں, اشارہ ہے مسجد نبوی کی طرف, اس مسجد میں ایک ماہ پورا ایک مہینہ اعتکاف کرنے سے بہتر عمل ہے. اور یہ روایت امام طبرانی نے اپنے معجم کے اندر بیان کیا, شیخ البانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس روایت کو صحیح الترغیب و ترہیب میں حسن کا درجہ دیا ہے. سمجھئے تو کتنی یعنی عظیم بات ہے یہ, اور اس کو ہم بہت چھوٹا شمار کرتے ہیں. عام طور پہ ہمارے نگاہوں میں یہ اس طرح کے کام نہیں آتے کہ یہ بھی کوئی نیکی کا کام ہے, یہ بھی کوئی بڑا کام ہے. نہیں, اللہ کے نزدیک ضرورت کے مطابق اگر کتے کو پانی پلانے سے جنت مل سکتی ہے تو یہ تو انسان کو کھانا کھلانا اور اس کو پانی پلانا اس کو مصیبت سے بچانے کی بات ہے. فرماتے ہیں وَمَنْ كَفَّ غَضَبَهُ سَتَرَ اللَّهُ عَوْرَتَهُ, جس نے اپنے غصے کو کنٹرول میں رکھا اللہ رب العالمین اس کی پردہ پوشی کرے گا, اور جس نے اپنے غیظ و غضب کو طاقت رکھتے ہوئے کہ آپ کسی کے اوپر غصہ ہوئے اور اس بندے کو نقصان پہنچانے پر آپ کے پاس طاقت ہے ظاہری جو ہمارے اسباب ہیں ان کے حساب سے, لیکن اس کے باوجود بھی آپ اپنے غصے کو کنٹرول کر لیتے ہیں, آپ اس سے بدلہ نہیں لیتے ہیں, آپ اس سے انتقام نہیں لیتے ہیں, اس کو معاف کر دیتے ہیں, اس کو چھوڑ دیتے ہیں, تو اللہ رب العالمین اس کے دل کو قیامت کے دن امیدوں سے بھر دے گا. یعنی کہ گویا کہ وہ اپنے رب سے بہت پر امید ہوگا, غم میں نہیں ہوگا, خوف میں نہیں ہوگا, اطمینان ہوگا اس کو. وَمَن مَشَى مَعَ أَخِيهِ فِي حَاجَةٍ حَتَّى يَتَهَيَّأَ لَهُ, کہتے ہیں کوئی بندہ اپنے بھائی کی حاجت روائی کے لیے جاتا ہے تو اللہ رب العالمین قیامت کے دن جس دن کی قدم لڑکھڑا رہے ہوں گے اس کے قدم میں اللہ رب العالمین ثبات عطا فرمائے گا, ثابت قدمی عطا فرمائے گا. تو میرے بھائی اور دوستو کسی, اب یہاں آپ نے اس حدیث کے اندر ہی ایک حدیث کے اندر دیکھ لیا کہ مال سے مدد کریں, آپ اپنے جسمانی طاقت سے مدد کریں, آپ کسی کی خدمت میں اپنے وجاہت کو استعمال کریں, اپنے سورس کو استعمال کریں, اپنی سفارش کو استعمال کریں, کسی بھی طرح سے کسی کے کام آ جائیں تو یہ اللہ کے نزدیک بہت محبوب عمل ہے, بہت پسندیدہ عمل ہے. اسی طرح سے دوسرا اہم موضوع مال کے بعد جو آتا ہے میرے بھائی اور دوستو وہ کیا ہے؟ آسان سوال ہے, کسی بھائی کے دماغ میں ہے کہ مال کے خرچ کرنے کے بعد کس چیز کی اہمیت دوسرے نمبر پہ ہو سکتی ہے؟ جی اخلاقی آدمی. جی اور کوئی جواب؟ جی احسان. جی اور کسی کی بھائی کے دل میں حسن خلق. جی میں جی کیا ملتا جی وہ پیسے سے اس کا تعلق ہے جزاک اللہ خیر. ہاں میں تھوڑا اور چاہتا ہوں کہ اپنے دماغ میں تھوڑا اور کشادگی پیدا کریں آپ لوگ. جی اپنے ہاتھ سے مدد کرنا اور پڑوسی کا خیال رکھنا. سبھی جواب آپ لوگوں کا سب ماشاءاللہ اپنی جگہ ہے, لیکن جو جواب میں چاہتا ہوں نہیں ہے میں ذکر کرتا ہوں تاکہ وقت یعنی علم. آپ نے بہت ساری حدیثوں کے اندر دیکھا ہوگا کہ جہاں پر خرچ کرنے کی بات یا فائدہ پہنچانے کی بات یا اہمیت کی بات وہاں پہ مال کو اور علم کو ساتھ رکھا گیا ہے. اور اس تعلق سے ایک عظیم حدیث میں بیان کروں کہ حدیث کے الفاظ ہیں لا حسد الا فی اثنین. حدیث سنے نہیں سنے آپ لوگ؟ لا حسد الا فی اثنین. اور یہاں حسد سے مراد, مفہوم غلط نہ بیٹھے دماغ کے اندر,
حسد سے مراد یہ حسد نہیں ہے جو ہم لوگوں کے درمیان مشہور معروف ہے, اور حسد کا لفظ جب بولا جائے تو حسد کا جو شرعی معنی ہے وہ یہ کہ کسی کی نعمت پر آپ اس کے حسد کریں, تو اس کا مفہوم یہ ہوگا کہ وہ نعمت ہم کو ملے نہ ملے پر اس کو بھی نہ ملے, وہ نعمت سے محروم ہو جائے, اس کو حسد بولتے ہیں. سمجھ گئے؟ اس کو حسد بولتے ہیں. یعنی آپ تمنا کریں کہ مثال کے طور پر ہمارا پڑوسی ہے, ٹھیک ہے, اب ہمارے پڑوسی کو اللہ رب العالمین نے کوئی ایسی نعمت دے دی جو ہمارے پاس نہیں ہے, اب ہمارے دل میں حسد شروع ہوا, تو ہم کیا تمنا کرتے کہ وہ نعمت ہم کو ملے نہ ملے پر اس کے پاس سے چھن جائے. تو اسی لیے عربی میں کہتے ہیں تمنی زوال نعمت الغیر, دوسرے کی نعمت کے زائل ہونے کی تمنا کرنا یہ حسد ہے, چاہے ہم کو ملے اور چاہے نہ ملے. لیکن یہاں پر اس حدیث کے اندر جو حسد کا مفہوم ہے وہ یہ مفہوم نہیں ہے, صرف لفظ استعمال کیا گیا چونکہ لفظ کے اندر کشادگی ہے اور یہ معنی اس کے اندر آ سکتا ہے, جس کو دوسرے زبان میں ہم کیا بولتے اپنی زبان میں اردو زبان میں اور رشک کا مفہوم سمجھتے ہیں. کسی کو آپ نعمت میں دیکھیں تو وہ نعمت اس کے زائل ہونے کی تمنا نہ کریں, یہ تمنا کریں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم کو بھی ایسی ہی نعمت عطا فرما دے, کاش کہ ایسی نعمت میرے پاس بھی ہوتی, اس کو بولتے رشک کرنا. سمجھ گئے؟ مثال کے طور پر آپ کے پڑوسی میں کسی کا بچہ تعلیم میں آگے جا رہا ہے, اب آپ کیا تمنا کر رہے ہیں, نہیں اللہ کرے اس کا بیٹا ترقی کرے لیکن میرا بھی بیٹا اسی طرح آگے بڑھے. سمجھ گئے نا؟ تو یہ دونوں میں فرق ہے. حسد جو شرعی اصطلاح جو ممنوع ہے وہ یہ ہے کہ آپ دوسرے کی نعمت کے زائل ہونے کی تمنا کریں, وہ ممنوع ہے. اپنے بھائی کے مسلمان بھائی کے نعمت کے زوال کی تمنا کرنا یہ شرعاً ممنوع ہے. سمجھ گئے؟ لیکن اسی طرح کے تمنا کی اسی طرح کی نعمت کی تمنا کرنا اپنے لیے یہ ممنوع نہیں ہے, ان دو چیزوں کو چھوڑ کر کے. لا حسد الا فی اثنین, یعنی ان دو چیزوں کے اندر اس نعمت کو اپنے لیے حاصل کرنے کی تمنا کرنا یہ انسان کے لیے جائز ہے شرعی نقطہ نظر سے. کیا ہیں وہ چیزیں؟ رجل اعطاه اللہ مالا, ایک بندہ ہے جس کو اللہ رب العالمین نے مال سے نوازا ہے, صرف اتنے پہ نہیں, اس مال کو اللہ نے اس کو حق کے راستے میں خرچ کرنے کی توفیق دی ہے, تو وہ بندہ اپنے مال کو حق کے راستے میں خرچ کیا کرتا ہے دن و رات. آپ بھی تمنا کریں کاش کہ وہ مالدار آدمی جو حق میں جو اللہ کی راہ میں اتنا خرچ کرتا ہے, میرے پاس بھی مال ہوتا تو میں بھی اللہ کی راہ میں ایسے ہی خرچ کیا کرتا. یہ پہلی چیز ہے. دوسری چیز ہے کہ ورجل اعطاه اللہ علما, دوسرا بندہ ہے کہ جس کو اللہ رب العالمین نے علم سے نوازا ہے, تو وہ اپنے اس علم کے مطابق لوگوں کے درمیان فیصلے کرتا ہے, لوگوں کو خیر کی باتیں بتاتا ہے, لوگوں کو واعظ نصیحت کرتا ہے. سمجھ گئے؟ کاش کہ میرے پاس بھی ایسا علم ہوتا تو میں بھی لوگوں کو اپنے علم کے ذریعے فائدہ پہنچاتا. سمجھ گئے؟ تو جو پہلی بات تھی, جتنی بھی باتیں میں نے بتائیں ان میں مال کے ساتھ ساتھ ظاہری اسباب تھے. یہاں پر جو دوسرا نمبر ہے کہ جس سے ہم مال نہ رہتے ہوئے بھی اپنے علم کے تعلق سے جود و کرم اور جود و سخاوت کا کی مثال قائم کر سکتے ہیں. آپ کے پاس اللہ نے علم دیا ہے, جدھر بھی آپ بیٹھے ہیں اللہ کی ایک آیت, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث بیان کر دیتے ہیں, جس بھائی کو کوئی غلطی اس سے ہو رہی ہے اس کی آپ تصحیح کر دے رہے ہیں, کسی کا عقیدہ خراب ہے اس کو آپ بیان کر دے رہے ہیں, کسی کے عقیدے میں عمل میں کوتاہی ہے آپ اس کے لیے اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, دو بندے جھگڑ رہے ہیں آپس میں آپ ان کے درمیان صلح کرانے کی اپنے علم کے ذریعے کوشش کر رہے ہیں, کسی بھی طرح سے آپ اپنے علم کو ان کے لیے مسخر کر کے ان کو فائدہ پہنچانا چاہتے ہیں. سمجھ گئے؟ اب ایک بندہ ہے عالم ہے, اب 24 آور اس کا موبائل کھلا ہوا ہے, جب بھی آپ فون کرتے ہیں, اللہ ہم سب کو اتنی قوت عطا فرمائے اور توفیق عطا فرمائے, جب بھی آپ رات کے 2 بجے فون کرتے ہیں تو فون ریسیو کر کے
आपका क्या सवाल है, जवाब मिल जाता है आपको। नहीं, उसका मोबाइल खासतौर पे वो पब्लिक मोबाइल जो लोगों में है, उसका सिर्फ ये टाइम से ये टाइम तक खुलता है। किस आलिम को पसंद करेंगे आप, है ना। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको इखलास अता फरमाए और इखलास के साथ अल्लाह के दीन की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। ये बहुत अजीम खिदमत है। अब ख़ास तौर पे आप तसव्वुर कीजिए, लोग भी कोताही करते हैं। हम लोगों को बहुत, मक्का जाते हैं उमरा करने में, रात में कभी 12 बजे भी उमरा कर रहे हैं, कभी लोग रात के 3 बजे भी उमरा कर रहे हैं, कि नहीं है। अब कभी कोई गलती हो जाती है, उनको फतवा उस वक्त पूछने की ज़रूरत रहती है नहीं रहती है। हम कहते हैं ताखीर मत करो, उसी जगह से पूछो कि उस जगह अगर आप पूछ लेते हैं तो बहुत बड़े बड़े परेशानियों से आप महफूज हो जाते हैं। लेकिन हमारे भाई लोग क्या करते हैं, आमतौर पे वहाँ सब कुछ अपनी मर्जी से मुकम्मल करके आते, यहाँ दम्माम या खबर या रियाज पहुँच जाते, बाद में फतवा पूछते, ऐसा करके मैं वापस आ गया हूँ, अभी क्या करना है, समझ गए, है कि नहीं, होता है कि नहीं होता है जी। तो यानी किसी भी तरह से लोगों को जब जिस तरह के इल्म और इल्म से फ़ायदा पहुंचाने की ज़रूरत हो, एक आलिम आदमी अपने इल्म के ज़रिए जुद व सखावत करता है तो इसका भी बहुत आला मकाम है, बहुत आला मकाम है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस के अंदर, सही मुस्लिम की हदीस है, इरशाद फरमाया, मन दा इला हुदन, जिस बंदे ने किसी शख्स को हिदायत की तरफ दावत दी, हिदायत की तरफ दावत दी। हिदायत क्या है, अल्लाह के दीन की बातें हैं, ये हिदायत की बातें हैं, समझिए। कान लहू मिनल अजरी मिथ्लु उजूरी मन तबिअहू, अल्लाह हमको हक कहने की तौफीक अता फरमाए, आप लोगों को हक सुनकर सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए, फिर 100% मिलेगा, दोनों को अपने अपने एतबार से मिलेगा। उजूर मन तबिअहू, जितने लोग उसकी इत्तिबा करेंगे उस काम के अंदर, उस बात के अंदर, उसकी बात मानकर अमल करेंगे, सारे लोगों के अजर का एक हिस्सा उसके मीज़ान में जाएगा। ला यनकुसु ज़ालिका मिन उजूरिहिम शैआ, जो मैं आपको अभी समझा रहा था कि उनके अजर में किसी कितने परसेंटेज की कमी नहीं होगी, उनको भी पूरा पूरा मिलेगा, और अल्लाह अपने रहमत से, अपने फजल से उस खैर की तरफ रहनुमाई करने वाले को अपने तरफ से अता फरमाएगा। और इसी के बरक्स, इसी के बरक्स, वमन दा इला दलाला, जो बंदा किसी गुमराही की तरफ किसी बंदे को दावत देगा, तो जो बंदा भी उसकी गुमराही पर अमल करेगा, बहुत सारे लोग, ये पिछले दर्स में भी मैंने बताया था कि ये कहते हैं ना कि हमने फलां के फतवे पे अमल किया तो हमको छुट्टी मिल जाएगी, वही पूरा बोझ बर्दाश्त करे, नहीं, इंसाफ की बात। फरमाया मिस्लु आसामी मन तबिया, इसकी गलत रहनुमाई पर जितने लोग अमल करेंगे सबको भी गुनाह मिलेगा, और उनके गुनाहों का एक हिस्सा इस गलत रहनुमाई करने पे करने वाले को मिलेगा। फरमाया कान अलैहि मिनल इस्म, इस्म के माने क्या होते हैं, सबको मालूम है गुनाह, ठीक है, इसको मिसलु आसामी मन तबिया, जितने लोग उस पर अमल करेंगे सबके गुनाहों के बराबर गुनाह इसके ऊपर लिखा जाएगा जिसने ये गलत रहनुमाई की। ला यनकुसु ज़ालिका मिन आसामिहिम शैआ, अमल करने वालों के गुनाह में कोई कमी नहीं की जाएगी, पूरा पूरा इनको भी गुनाह मिलेगा और फिर गलत रहनुमाई करने वाले को भी उसका एक हिस्सा मिलेगा, समझ गए। तो ये प्लस और माइनस, मुसबत और मनफी, दावत का काम कितना अहम है और कितना ख़तरनाक भी है कि नहीं है, अहम है, बहुत अहम है, बहुत फजल वाला काम है कि आपके तालीम पर जितने लोग अमल करेंगे, हत्ता कि आपने तालीम दिया और तालीम देने के बाद आपके शागिर्द ने किसी को तालीम दिया, उसने किसी को तालीम दिया, और ये चैन चलती रही, जब तक ये चैन चलती रहेगी जब तक इसका अजर आपके खाके में, आपके नामे आमाल में आता रहेगा। तो बड़ा अजीम मामला है और इसी तरह ख़तरनाक भी है कि आपने गलत, अगर अल्लाह हम सबको हक कहने की तौफीक अता फरमाए, अगर नाहक बात
آپ نے لوگوں کے اندر رائج کیا, پھیلایا لوگوں کو نہ حق اور گمراہی کی طرف آپ نے دعوت دی, تو گمراہی پر کتنا خطرناک معاملہ آپ کے ساتھ ہو سکتا ہے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک بڑی عظیم حدیث ارشاد فرمائی علم کے فضیلت کے باب میں. فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دو بندوں کا ذکر کیا گیا. ایک بندہ عابد تھا, اور عابد کا مطلب جیسے ہم لوگ نماز پڑھتے ہیں وہ نہیں, تو ہم لوگ بھی نماز پڑھتے ہیں ہم لوگ بھی, لیکن جس کا اللہ کی بندگی اور عبادت گزاری میں مثال دی جائے, ارے فلاں کو دیکھو کتنی عبادت اللہ کی, کتنی نماز پڑھتا ہے, کتنے روزے رکھتا ہے, کتنی نفل نماز پڑھتا ہے, تہجد گزار ہے, ایسا ہے ایسا ہے, سمجھ گئے, یہ عابد ہے. اس کو کیا بولتے ہیں؟ عابد, کی اللہ کی عبادت میں اس کا نام لیا جاتا ہو. ایک وہ بندہ, اس کا ذکر کیا گیا, اور دوسرا ایک وہ بندہ جس کے پاس علم اللہ نے دیا تھا, جس کو عطا کیا تھا, اور وہ اپنے علم کے ذریعے لوگوں کو حق کی بات بتاتا تھا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت ارشاد فرمایا فضل العالم علی العابد کفضلی علی ادناکم, اس عالم کی فضیلت اس عابد پر, عام آدمی پر نہیں یاد رکھیں, اس عبادت گزار بندے پر اس عالم کی فضیلت ایسے ہی ہے جیسے میری فضیلت تم میں سے ایک ادنا شخص کے اوپر ہے. یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی فضیلت آپ کی ادنا امتی کے اوپر جتنی ہے, تو عالم کی فضیلت ایک عابد پر, عبادت گزار بندے پر اتنی فضیلت ہے. تو علم کی بڑی اہمیت ہے, اس کو بھولنا نہیں چاہیے. اسی طرح فرمایا ایک حدیث کے اندر کہ ان اللہ و ملائکتہ و اہل السماوات والارض حتی النملۃ فی جحرها و حتی الحوت, اور بعض روایت میں حتی الحیتان فی الماء, لیصلون علی معلم الناس الخیر. فرمایا اللہ کے نبی فرمایا بے شک اللہ تبارک و تعالی, اس کے فرشتے, آسمان والے, زمین والے, یہاں تک کہ چونٹی اپنی سوراخ کے اندر, یہاں تک کہ مچھلی سمندر کے اندر, جو لوگوں کو خیر کی باتیں سکھلاتے ہیں ان کے لیے یہ دعا کرتے ہیں, ان کے لیے دعا کرتے ہیں. تو بڑا عظیم معاملہ ہے میرے بھائی اور دوستو علم کا, کہ علم سے, لیکن وہی ہے ابھی تھوڑی دیر پہلے وہ حدیث بھی آپ لوگوں نے سنی کہ لن تزول قدم عبد حتی یسأل عن اربع, اس میں ایک مسئلہ علم کا بھی ہے. عمر کے بارے میں پوچھا جائے گا, جوانی کے بارے میں پوچھا جائے گا, مال کے بارے میں دو سوال کیا جائے گا, کہاں سے حاصل کیا اور کہاں خرچ کیا, اور علم کے بارے میں سوال کیا جائے گا کہ اس علم کے مطابق کتنا عمل کیا. بہت سارے لوگ دوسروں کو سکھا دیتے, خود محروم رہتے ہیں, سمجھ گئے. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے, ہم کو اپنے علم پر, اللہ رب العالمین نے جو علم دیا ہے کتاب و سنت کے, رب العالمین سب سے پہلے اس علم والے کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی طرح سے اس کی شکل یہ بھی ہو سکتی ہے کہ آپ کسی بندے کے لیے خیر خواہی کا جذبہ رکھیں, اور جب بھی ضرورت پڑے تو اس کے ساتھ خیر خواہی کا برتاؤ کریں. خیر خواہی یہ فارسی کا لفظ ہے جس کے معنی ہوتے ہیں آپ اپنے بھائیوں کے لیے خیر چاہیں. حسد کرنے والا بندہ کبھی اپنے بھائیوں کے لیے خیر چاہ سکتا ہے؟ نہیں چاہ سکتا. جس کا دل صاف ہوگا وہی اپنے بھائیوں کے لیے خیر چاہے گا, سمجھ گئے. اور یہ بہت بڑی خوبی ہے, بہت بڑی خوبی ایک بندے کے اندر, اور یہ ایک مسلمان کا دوسرے مسلمان بھائی پر حق بھی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصَحْهُ, ان بھائیوں کے حقوق, مسلمان بھائیوں کے مسلمان بھائیوں پہ جو حقوق بیان کیے گئے ہیں انہی میں سے ایک حق کہ یہ بھی ہے کہ جب وہ بندہ آپ سے نصیحت مانگے تو اس کو نصیحت دو. اور میں نے مثال دے کر کبھی, جو مثال عام طور پر ہم سمجھ سکتے ہیں, کسی نے مشورہ کیا, لڑکی لڑکے کا رشتے کا معاملہ تھا, فلاں کے یہاں سے ہمارے بیٹے کے لیے یا ہماری بیٹی کے لیے رشتہ آیا ہے, آپ کا کیا مشورہ ہے؟ انہوں نے کہا وہ تو رشتہ بہت خراب ہے, ادھر کٹ کر دیا, دوسرے دن خود پہنچ گئے. ہوتا کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا نا ہمارے سمجھ میں. اس کو آپ کیا بولیں گے, خیر خواہی بولیں گے یا غیر خیر خواہی؟ سمجھ گئے نا. اس وقت حق کیا ہے, جو بھی آپ کو معلوم ہے بالکل دل کی صفائی کے ساتھ آپ اس بندے کے سامنے رکھ دیجئے. حتیٰ کہ یہ اس معاملے میں, یہاں غیبت کرنا
بہت کبیرہ گناہ ہے نا غیبت کرنا, لیکن اس طرح کے معاملات میں اگر مثال کے طور پر آپ کی بچی کا آپ کی بہن کے رشتے کا معاملہ ہے کسی لڑکے کے ساتھ, اور اس لڑکے میں آپ کوئی ایسا عیب جانتے ہیں جو ازدواجی زندگی پہ مؤثر ہو سکتا ہے, اس وقت آپ کا حق ہے کہ اس بندے کو آپ بتائیے نہیں اس کے اندر یہ عیب ہے, اور اگر آپ کو خوبی معلوم ہے تو خوبی بھی اس کے سامنے رکھیے, ہاں یہ رشتہ کرنے کے لائق ہے, اور سب سے بڑا عیب بددینی ہے اور سب سے بڑی خوبی دینداری ہے. جی تو یہ ایک بات تھی. اسی طرح سے آپ لوگوں نے جو اخلاق کی بات کی, یقیناً اچھے اخلاق جو میں نے شروع میں بتایا تھا, اخلاق کا ایک ادنا نمونہ آپ اپنے بھائی کے سامنے مسکرا دیں. خاص طور پہ اگر ہم کہیں پوسٹ والے ہیں, عام طور پہ اگر آپ سڑک پہ کام کرتے ہیں کوئی بات نہیں ہے, مسکراتے ہی رہتے ہیں بیچارے, لیکن اگر آپ کرسی پہ بہت بڑی کرسی پہ بیٹھے ہیں یہاں مسکرانا ذرا مشکل ہے, یہاں آپ کو اس مسکراہٹ کو باقی رکھنا ہے. آپ مینیجر ہیں, آپ فورمین ہیں, آپ کسی ادارے کے مالک ہیں, کسی جو بھی ہیں, آپ کہیں بھی ہیں کرسی پر ہیں آپ, تو یہاں پر آپ مسکرا دیں تو یہ آپ کے دل کی صفائی کی علامت ہوگی. اچھے اخلاق ہر طرح سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حتیٰ کہ بہت سارے لوگ اپنے گھروں میں بھی اچھے اخلاق نہیں بولتے, یہ ہماری رجولت کے خلاف ہے, ہم تو مرد ہیں, اللہ نے ہم کو مرد پیدا کیا ہے, مرد کے خلاف ہے کہ آپ, یا مردانگی کے خلاف ہے کہ آپ اپنے بیوی بچوں کے ساتھ بہترین اخلاق سے پیش آئیں. بعض لوگ سمجھتے ہیں, بعض لوگ سمجھتے ہیں, جبکہ ہمارے دین کا مفہوم اس سے بالکل برعکس ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث فرماتے ہیں, خیرکم خیرکم لأہلہ, تم میں سب سے بہتر شخص وہ ہے جو پہلے نمبر پر اپنے اہل و عیال کے لیے بہتر ہو. اور پھر یہیں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گفتگو بند نہیں کر دی, فرمایا وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِ, میں نبی ہوں, میں سید المرسلین ہوں, میں اپنی بات تم کو بتا دیتا ہوں کہ میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہترین اخلاق رکھتا ہوں. سمجھ گئے؟ تو وَأَنَا خَيْرُكُمْ لِأَهْلِ, تو بہترین اخلاق اپنے گھر کے اندر. بہت سارے لوگ, سبحان اللہ کتنے طرح کے انسان ہیں, لیکن یہ دین تو میرے بھائی اور دوستو دین کامل آیا ہے, دین شامل آیا ہے, یہاں ہر طرح آپ دیکھیں گے انسانوں کی کیٹیگری کتنی زیادہ کیٹیگری ہے کہ نہیں ہے, کتنی زیادہ کیٹیگری ہے, کوئی یہاں ہے, کوئی یہاں ہے, کوئی یہاں ہے, کوئی یہاں ہے, لیکن ہر کیٹیگری کے لوگوں کا علاج اس شریعت کے اندر موجود ہے, ہر کیٹیگری کے لوگوں کا. جو باہر اچھے اخلاق سے پیش نہیں آتا اس کے لیے الگ تعلیمات موجود ہیں, جو باہر تو اچھے اخلاق سے پیش آتا ہے لیکن اپنے گھر میں بد اخلاق ہو جاتا ہے اس کے لیے الگ تعلیمات موجود ہیں, کہ دونوں جگہ آپ کو اچھے اخلاق سے پیش آنا ہے. سمجھے؟ تو یعنی چھٹی نہیں ہے, اللہ رب العالمین نے انسان کو اشرف المخلوقات بنایا ہے تو اس کو بہت کامل ترین انسان اللہ دیکھنا چاہتا ہے. سمجھ گئے؟ اور تعلیمات دی ہیں, عمل کرنا نہ عمل کرنا یہ ہمارے آپ کی ذمہ داری ہے. اسی طرح سے اللہ رب العالمین نے ہم اور آپ کو صحت مند جسم عطا فرمایا ہے, ہمارے پاس جسمانی طاقت ہے, آپ جسمانی طاقت سے بھی, مثال کل پچھلے والے درس میں گزر چکی, آپ اپنی طاقت سے کسی بھائی کے کام آ جائیں, بس پہ چڑھ رہا ہے, گاڑی پہ چڑھ رہا ہے, آپ نے اس کا سامان اٹھا کر, کوئی بزرگ آدمی ہے, ٹرین میں چڑھنا ہے, بس میں چڑھنا ہے, آپ نے اس کی مدد کر دی, سامان اٹھا کے رکھ دیا, آپ نے جو طاقت اللہ رب العالمین نے دی ہے اس کا صحیح استعمال کیا یہاں پر. اور ان چیزوں سے دیکھیں کوئی چیز دینے سے کم نہیں ہوتی, دینے سے کوئی چیز کم نہیں ہوتی, وہ ہمارے آپ کے نظر کی کوتاہی ہوتی ہے کہ ہم دیکھتے ہیں یار بینک میں 1,00,000 تھا, 10,000 ہم نے دے دیا تو 90 ہی بچا, لیکن اس کے بعد اللہ رب العالمین نے اس 90 کو کتنے کے برابر کیا آپ کو معلوم نہیں ہے, وہ اللہ کو معلوم ہوتا ہے. اللہ سے آپ حسن ظن رکھیے, اللہ سے آپ
حسن ظن رکھیے, بدگمانی نہیں رکھیے, اللہ کے ساتھ آپ اچھا گمان رکھیے. اور اس کے بعد آپ سوچئے کتنے لوگ آج کسی کو یہ بیماری, کسی کو وہ بیماری, کسی کو یہ پریشانی, کسی کو وہ پریشانی. اگر اللہ رب العالمین نے آپ کو ان پریشانیوں سے محفوظ رکھا ہے تو آپ کے کس عمل سے یا اپنی کس حکمت سے اللہ نے رکھا ہے آپ کو نہیں معلوم. تو اللہ کے احکام پر عمل کرتے جائیے اور معاملہ اللہ رب العالمین کو سونپتے جائیے. بہت سارے لوگ, میں اتنا نیک ہوں اس لیے اللہ رب العالمین خوش ہو کے مجھے اتنا دے رہا ہے, نہیں یہ بھی نہیں, یہ بھی غلط ہے. سمجھ گئے؟ اللہ سے امید رکھو, اللہ سے حسن ظن رکھو, لیکن اپنے کسی عمل پر یا عمل کے سلسلے میں غرور پیدا نہیں ہونا چاہیے. یہ میں ایسا ہوں اس لیے اللہ ایسا کر رہا, نہیں. تم جیسے بہت سارے نیک لوگ ہیں جن کو کبھی کبھی فاقہ کشی کی نوبت آتی ہے. سمجھ گئے؟ تو اللہ دے کے بھی آزماتا, اللہ لے کے بھی آزماتا, اور کبھی اللہ سزا بھی دیتا ہے. اور یاد رکھو, سزا بھی کبھی لے کے دیتا ہے اور کبھی دے کے دیتا ہے, سزا بھی کبھی لے کے دیتا ہے اور کبھی دے کے دیتا ہے. کیونکہ جو نعمت, جو مال یا کوئی بھی چیز, کوئی بھی نعمت جس کا آپ صحیح استعمال نہیں کر رہے ہیں, یہ سمجھ لیجئے کہ وہ آپ کے لیے اللہ کی سزا بھی بن سکتی ہے. کیونکہ اس عمل کے بعد اللہ رب العالمین کی ناراضگی آپ کے حصے میں آ سکتی ہے. بہت سارے لوگ, مال تو ہے ہی, چلو ٹھیک ہے پہلے سے ہے, پوچھتے ہی نہیں ہے مال, لیکن کسی کے بیٹے نے بہت ترقی کر لیا, اللہ رب العالمین نے اس کو دو چار بیٹے دے دیے جو سبھی ماشاءاللہ ہٹا کٹا نوجوان ہیں, صحت مند ہیں, طاقتور ہیں, ان کو اپنے بیٹوں پہ ہی بڑا غرور ہو گیا. اور ایسی مثالیں میرے بھائی اور دوستوں ہم لوگوں کے سامنے یعنی روزمرہ کی زندگی میں آتی رہتی ہیں. اور اسی نعمت پر ہونا کیا چاہیے تھا کہ ان بچوں کی آپ اچھی تربیت کرتے, ان کو اللہ کی راہ میں استعمال کرتے, ان کو دین کی تعلیم, دین کی تبلیغ, اللہ کی راہ میں کسی بھی طرح سے, جس طرح سے بھی وہ اچھے اخلاق, جو بھی باتیں ہو رہی ہیں, یہ ساری چیزیں, خوبیاں ان کے اندر پیدا کرنے کی آپ کوشش کرتے اپنی تربیت سے, بجائے اس کے آپ ان کے اوپر ہیں. بہت سارے لوگ اتنا, تو پھر اللہ رب العالمین, واللہ ایسی مثالیں ہیں, میں بیان نہیں کرنا چاہتا ہوں, کر چکا ہوں بیان لیکن دہرانا نہیں چاہتا ہوں, کہ اولاد پر اتنا گھمنڈ کہ دوسرے لوگوں کو وہ خاطر میں نہیں لاتے, لیکن تین بیٹے اور ایک باپ کا مسئلہ ہے, تین میں سے چار میں سے تین کا کی موت ایکسیڈنٹ, حادثہ سے ہوئی. سمجھ گئے؟ اور سبھی ماشاء اللہ ایک پہ ایک نوجوان, ہٹا کٹا پہلوان جس کو کہہ سکتے ہیں, پہلوان یعنی پورا خاندان ہی اسی طرح, لیکن اللہ کی لاٹھی میں کہتے ہیں آواز نہیں ہوتی. سمجھ گئے؟ اس لیے اللہ سے ہمیشہ ڈرنا چاہیے. تو یہاں بات ہو رہی تھی کہ اللہ نے اگر آپ کو اپنے جسم کے اندر طاقت دی ہے تو اس طاقت سے آپ کسی کو فائدہ پہنچائیں, کسی کو اس کے ذریعے سے نفع پہنچائیں, کسی کو پریشانی سے اس کو محفوظ کر لیں, تو یہ آپ کے لیے بڑی اچھی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر فرمایا کہ تعین الرجل علی فی دابتہ فتحمل علیہا او ترفع علیہا متاعا صدقہ. سبحان اللہ, کسی کو سواری پہ آپ بٹھا دیں وہ بھی صدقہ ہے, کسی کا سامان اٹھا کے رکھ دیں, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث میں بیان کیا گیا ہے, وہ بھی صدقہ ہے. کلمہ طیبہ, کسی کو آپ بہترین کلمہ دے دیں, بہترین گفتگو کر دیں, یہ بھی صدقہ ہے. وکل خطوۃ تمشیہ الی الصلاۃ صدقہ, نماز کی طرف ہم جو جاتے ہیں, ایک ایک قدم ہمارا نماز کی طرف اللہ کے لیے صدقے کے طور پر دیکھا جاتا ہے. وہ تمہیں تو ادا عن الطریق صدقہ, راستے سے کوئی تکلیف دہ چیز ہے, اینٹ ہے, پتھر ہے, کیل ہے, کانٹی ہے, کانٹا ہے, کچھ بھی ہے, آپ ہٹا دیتے ہیں تو یہ بھی آپ کے لیے صدقے کی بات ہے. اور میرے بھائی اور دوستو, لوگوں یعنی ہمارے تمام رشتہ داروں میں رشتہ داری کا جہاں حق ہے, وہیں پر والدین کا سب سے بڑا حق ہے. وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا, وبالوالدین احسانا, والدین کے ساتھ آپ ہر طرح کے بر و احسان کی ہر شکل ان کے ساتھ آپ کو
انجام دینا ہے اور یہی والدین کا حق ہے، اللہ رب العالمین کے خوشی کا بہت بڑا ذریعہ ہے۔ اللہ رب العالمین کچھ نہیں ہے، ہم یہاں ہیں بولتے، آپ کے پاس اگر کچھ نہیں ہے، وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِي صَغِيرًا، یہ تو ہے نا، اللہ کی دی ہوئی زبان میں جب تک طاقت ہے یہ دعا تو ان کے لیے کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے پڑوسی کے تعلق سے پورا درس گزر چکا ہے، پڑوسی کی ہر طرح سے مدد کریں، ہر طرح سے ان کے کام آئیں، ہر طرح سے، یہ ساری چیزیں جو ہے یہ آپ کے جود اور کرم اور سخاوت کی نشانیاں ہوں گی اور ان پر بھرپور اجر ملنے والا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی فرمائی ہوئی ایک حدیث میں آپ کو سنانا چاہتا ہوں جو پڑوسی کے تعلق سے ہے کہ ما زال جبریل یوصینی حتی ظننت انہ یؤرثہ، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑوسی کے بارے میں ہم کو اتنی زیادہ وصیت کی، اتنی زیادہ اس کے حق کو بیان کیا کہ مجھے یہ گمان ہو چلا کہ کہیں پڑوسی کے مال میں پڑوسی کو وارث نہ ٹھہرا دیا جائے۔ اتنے عظیم حقوق ہیں، اور پڑوسی کے تعلق سے تفصیلی درس بھی گزر چکا ہے۔ آج کے درس میں صرف اتنا ہی، انشاءاللہ تھوڑی سی باتیں اور اس تعلق سے ہیں، وہ آئندہ درس میں بإذن اللہ ذکر کی جائیں گی۔ اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ پروردگار ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم اچھے اچھے بہت سارے اپنے دین کے اندر جو بہترین اخلاق شمار کیے گئے ہیں، رب العالمین ہمیں اپنے اندر ان کو پیدا کرنے کی، ان پر عمل کرنے کی توفیق بخشے، اور اخلاص کے ساتھ، نیک نیتی کے ساتھ اللہ سے قرب اور اللہ کا تقرب، اللہ سے اجر کی نیت سے ہمیں اپنے اندر یہ صفات پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔